السلام علیکم، میں ہوں امتیاز کرل برمٹن کینیڈا سے۔ آج 27 ماہ رمضان ہے اور ہم یہاں آئے ہیں جامعہ ریاض الجنہ اسلامک سینٹر مسیساگا میں، جہاں پر 27 ماہ رمضان کے مبارک دن کے موقع پر تقریبات ہو رہی ہیں، اور یہاں پر مسجد انتظامیہ کی طرف سے ایک گرینڈ افطاری کا بھی پروگرام ہے، جس میں تقریباً 500 کے قریب روزہ دار شرکت فرمائیں گے، اور اس وقت عصر کا ٹائم ہے اور ہم یہاں عصر، مغرب اور عشاء کی نماز بھی ادا کریں گے۔ تو اس کے ساتھ ساتھ المصطفیٰ ویلفیئر ٹرسٹ کی جانب سے فنڈ ریزنگ کے لیے بھی روزہ داروں سے گزارش کی جائے گی۔ اس فنڈ ریزنگ میں المصطفیٰ ویلفیئر ٹرسٹ کی ٹیم کی میں بھی ہیلپ کروں گا، کیونکہ المصطفیٰ ویلفیئر ٹرسٹ کے چیئرمین دنیا کے 22 ممالک سے زائد ممالک میں مجبور اور بے کس لوگوں کی مدد کے لیے جا چکے ہیں۔ افطاری کے انتظامات کیے جا رہے ہیں، اور وسیم شیخ صاحب اور مبین بھائی نے المصطفیٰ ویلفیئر ٹرسٹ کی جانب سے بینر لگا دیے ہیں، تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ بینر مسجد میں لگا دیے ہیں تاکہ لوگ جو نماز کے لیے یہاں پر آئیں گے ان سے گزارش کی جائے گی۔ الحمدللہ، اس وقت نماز مغرب کا وقت ہونے والا ہے اور لوگوں نے افطار بھی کرنا ہے، تو اس وقت تقریباً مسجد میں 500 کے قریب لوگ موجود ہیں، تو ان میں خواتین بھی ہیں جو اس مسجد کے دوسرے حصے میں ایک ہال میں اس وقت موجود ہیں، اور ان کو، روزہ داروں کو، پانی اور کھجوریں فراہم کر دی گئی ہیں۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ مسجد کے ایک کارنر میں جو اعتکاف میں لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، ان کے لیے بھی افطاری کا انتظام کیا گیا ہے۔ تو اس مسجد میں ابھی لوگ آ رہے ہیں روزہ افطار کے لیے اور نماز کے لیے، اس کے بعد تمام لوگوں کو کھانا فراہم کیا جائے گا۔ دیکھیں، آپ دیکھ سکتے ہیں وہ سامنے دروازے سے لوگ ابھی آ رہے ہیں، تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ مسجد انتظامیہ کا بہت بڑا کام ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو ہمت دی ہے اور یہ فنڈ ریزنگ کے ذریعے یا جس طرح بھی ہے لوگوں کے لیے انتظام کر رہے ہیں افطار کا اور کھانے کا۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ کینیڈا جیسے ملک میں یہ بہت بڑا کام ہے اور یہ بڑی اسلام کی خدمت ہے لوگوں کی۔ المصطفیٰ ویلفیئر ٹرسٹ کی فنڈ ریزنگ کے لیے بھی یہاں پر سٹال نصب کر دیا گیا ہے۔